प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। انتشار آمد رسول کے حوالے سے ملاحظہ کریں، اس سے پہلے درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کہ غم زدوں کو ہنسانے اور کفر ظلمت مٹانے، کفر ظلمت مٹانے، غم زدوں کو ہنسانے، غم زدوں کو ہنسانے، کفر ظلمت مٹانے، کفر ظلمت مٹانے، غم زدوں کو ہنسانے، میرے شمش و دوحا گئے، میرے شمش و دوحا گئے، اور گرتوں کو اٹھانے، آج روتوں کو ہنسانے، روتوں کو ہنسانے، گرتوں کو اٹھانے، میرے بدروں دو جا گئے، میرے بدروں دو جا گئے، شمش و دوحا گئے، میرے بدر و دوجا گئے۔ اب شیر سنیں، جب ہمارے نبی دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے تو بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے۔ شیر سنیں، بلند آواز سے بول دیں، یا رسول اللہ میرے شمش و دوحا گئے، کہ لوگ گمراہ تھے، کفر کا دور تھا، لوگ گمراہ تھے، کفر کا دور تھا، ہر طرف ظالموں کا بڑا شور تھا، ہر طرف ظالموں کا بڑا شور تھا، کہ بیٹیاں دفن ہوتی تھی، اپنی رحمت لٹانے، بیٹیوں کو بچانے، بیٹیوں کو بچانے، اپنی رحمت لٹانے، اپنی رحمت لٹانے، بیٹیوں کو بچانے، دیکھیے مصطفیٰ گئے، دیکھیے مصطفیٰ گئے، آ گئے، مصطفیٰ گئے۔ اور بڑا اچھا شعر سنیں، محبت سے بولتے ہیں، یا رسول اللہ دیکھیے مصطفیٰ گئے، بس آخری شعر سنیں، محبت سے بولتے ہیں، یا رسول اللہ دیکھیے مصطفیٰ گئے، کہ شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، اور بھول بھالو کو اس میں فسایا گیا، شرک و بدعت کا جالا بچھایا گیا، بھول بھالو کو اس میں فسایا گیا، کہ علم و دریا بنا
आज सुन्नियत को बचाने नजदियत को मिटाने नजदियत को मिटाने सुन्नियत को बचाने सुन्नियत को बचाने नजदियत को मिटाने मेरे अहमद रजा गए।